अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बयान करने वाले हैं हज़रत अली असगर की शहादत का वो दर्दनाक वाक़या कि अगर कोई पत्थर दिल इंसान भी इस वाक़ये को सुन ले तो उसकी आंखों से भी आंसू जारी हो जाएं। करबला के दूध पीते इस मासूम अली असगर को जालिमों ने किस तरीके से कत्ल कर दिया। इमाम हुसैन अपने 18 साल के जवान बेटे को अभी दफन करके आए ही थे, खेमों में तशरीफ़ लाए तो आपके कानों में बीवियों की रोने की आवाज़ आई। खेमे में गए और फरमाया कि साबिरों की औलाद हो, सब्र करो। सैयद ज़ैनब ने अर्ज़ की कि या हुसैन और मोहम्मद कुर्बान हो गए। मैंने खुशी से कबूल किया। कासिम निसार हुए, मैंने हंस कर मंजूर किया। अली अकबर शहीद हो चुके, कोई शिकायत नहीं की। अल्लाह की राह में तो अभी बहुत सी मुसीबतें आनी हैं, खुशी से कबूल कर लूँगी, मगर अब मासूम अली असगर की हालत मुझसे देखी नहीं जाती। शिद्दत प्यास से किस तरह से तड़प रहे हैं और बार बार अपनी सूखी ज़बान निकाल कर दिखाते हैं कि शायद अब भी पानी के 2 कतरों से मेरी ज़बान तर हो जाए। ए बिनते फ़ातिमा, आपके कदमों की खाक पर सदके जाऊं कि आपने जिस तरह से सब्र व शुक्र के साथ तमाम मुसीबतों का मुकाबला किया और मदीना मुनव्वरा के मुक़द्दस गलियों से लेकर मैदान करबला की इस तपती हुई रेत तक जिस तरह से आप फिदाकारी और जिस साबित कदमी से अपने भाई का साथ दिया, क़यामत तक मुसलमान औरतें आपके इस हौसले पर फ़ख्र करती रहेंगी। हज़रत ज़ैनब अभी कुछ और कहना चाहती थी कि हज़रत बानो ने हाथ जोड़कर कहा, आका हुसैन, मदीना पाक से लेकर मैदान करबला तक और औनो मोहम्मद की कुर्बानी से लेकर अली अकबर की अनह की शहादत तक खामोश नहीं हूँ। अब तक न कोई शिकायत की और न कोई दरख्वास्त की और शायद कभी ना करूँगी, मगर देखो ना, मेरे लाल की आंखें पथरा गईं, उसका मन का ढल चुका है, तड़प तड़प कर दम तोड़ रहा है। आका, आज 2 दिन से उसकी हल्क में दूध का एक कतरा भी नहीं गया। ममता की मारी हूँ, मजबूर हो गई हूँ, इसलिए फरियादी हो रही हूँ कि मेरे लाल को ले जाओ और दुश्मनों को मेरे बच्चे की बेताबी और बेकसी दिखाओ और कहो कि ए जालिमों, अगर कसूर है तो हमारा है, मगर इस मासूम बच्चे का कोई कसूर नहीं है और यह किसी की बेयत को नहीं जानता, इसलिए हमारे लिए नहीं, सिर्फ इस मासूम बच्चे के लिए 2 घूंट पानी के दे दो। या सैयद, मुझे उम्मीद है कि अगर उमर बिन साद नहीं तो ना सही उसके लश्कर में सैकड़ों औलाद वाले होंगे, उनमें से किसी ना किसी को तो ज़रूर मेरे लाल पर रहम आ जाएगा। इमाम आली मकाम ने फरमाया कि ए बानो, तुम्हारा ख्याल है, वरना मुझे उन संग दिल इंसानों से तुम्हारे असगर के लिए भी पानी मिलने की कोई उम्मीद नहीं है, इसलिए कि जिन जालिमों को औनो मोहम्मद पर रहम न आया, जिनको अब्बास और कासिम पर तरस न आया और जिन्होंने अली अकबर की लाश पर घोड़े दौड़ाए, उन पत्थर दिल इंसानों से तुम अली असगर के लिए कैसे रहम की उम्मीद रख सकती हो। और कितना दर्दनाक वो मंजर था, कितना खौफनाक वो मंजर था, कैसा वो खौफनाक समा था कि फ़ातिमा के लाल ने शहरबानों की गोद से अपने मासूम बच्चे को उठाने के लिए हाथ बढ़ाए और बीबी शहरबानों ने अपने लखते जिगर को यह कहते हुए शोहर की झोली में दे दिया कि जाओ मेरे लाल, अल्लाह के हवाले। शहरबानों ने फिर अर्ज़ किया कि या हुसैन, गरम गरम लो कि थपेड़ों से कहे मेरा फूल कुम्हला न जाए, उसको दामन में छुपा कर सीने से लगा लो। अमर बिन साद ने कहना, यह बच्चा तुम्हारे उस नबी का नवासा है जिसका तुम कलमा पढ़ते हो, और फिर मेरे बच्चे को उनके सामने रख देना। मुझे उम्मीद है कि मेरी मासूम अली
اصغر کو دیکھ کر ان کو رحم آ جائے گا۔ شہزادۂ دو عالم نے شیر خوار اصغر کو جھولی میں اٹھایا، دامن میں چھپایا، سینے سے لگایا اور لشکر یزید کی طرف قدم بڑھایا۔ حضرت شہر بانو نے سیدہ زینب سے کہا، بہن دعا کیجیے کہ عمر بن سعد کو میرے لال کی بے کسی اور معصومیت پر رحم آ جائے۔ سیدہ کے لال اپنے بچے کو دامن میں چھپا کر عمر بن سعد کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ عمر بن سعد نے حضرت امام حسین کو دامن میں کوئی چیز چھپا کر آتے دیکھا تو ساتھیوں سے کہنے لگا کہ لگتا ہے حسین گھبرا گیا ہے اور صلح کے لیے قرآن اٹھا لایا ہے، اور دیکھو اگر حسین یزید کی بیعت پر صلح کرے تو اس کا خیر مقدم کرنا، اور اگر یزید کی بیعت کے لیے بنا صلح کرنی چاہے تو قرآن کا بھی لحاظ نہ رکھنا، تیروں سے قرآن کو بھی پھاڑ دینا۔ عمر بن سعد نے حضرت امام علی مقام کو کھڑے دیکھا تو کہا، حسین کیوں آئے ہو؟ نور نگاہ علی نے جواب دیا، خود نہیں آیا ہوں، ماں کی ممتا نے تیرے پاس بھیجا ہے۔ اگر میں نے خود آنا ہوتا تو قاسم اور عباس کی جانثاری سے پہلے آتا، اور اگر میں نے پہلے آنا ہوتا علی اکبر کی شہادت سے پہلے آتا۔ جب میں اس وقت نہیں آیا تو سمجھو کہ حسین اب بھی اپنی مرضی سے نہیں آیا، بلکہ اپنے دامن میں جس ننھے سے بچے کو دامن میں چھپا کر آیا ہوں، اس کی ماں کے درد بھری درخواست لے کر آیا ہوں۔ عمر بن سعد، دیکھ اہل بیت کے اس شیر خوار بچے کو دیکھ، کربلا کے اس مہمان کو دیکھ، شہر بانو کے اس لال کو دیکھ، شدت پیاس سے تڑپ رہا ہے، آنکھیں پتھرا گئی ہیں، زبان خشک ہو گئی ہے، یہ معصوم ہے، یہ بچہ ہے، شیر خوار ہے، اور ابھی یہ یزید کی بیعت اور ابن زیاد کی اطاعت کو نہیں سمجھتا، اور ابھی اسے کسی کی بغاوت کا کچھ پتہ نہیں، اس لیے اس کا کوئی قصور نہیں، اور اس لیے مجھے اس علی اصغر کے حلق میں زیادہ نہیں تو صرف 2 قطرے ہی پانی کے ڈال دے۔ شہر بانو کے اس شیر خوار کو پانی دے، نہیں میرے اصغر کو نہیں، بانو کے بچے کو نہیں، اپنے نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کے شیر خوار نواسے کو پانی دے دے۔ تاریخ تیری اس رحم دلی پر فخر کرے گی، مسلمان تیرے اس ایثار قدر کریں گے، اور تیرے نان پاک کی امت قیامت تک تیری نیکی پر شاباش کرتی رہے گی۔ عمر بن سعد، یزید کی حکومت اور سلطنت ابن زیاد کی عیش اور آنند اور تیری شان اور شوکت تجھے مبارک، مگر دیکھ علی اصغر میری جھولی میں کوفہ کے اس ریگستان میں چند سانسوں کا مہمان ہے، دیکھ اس کے سانس کی کیفیت بدل چکی ہے، اور دیکھ اس کا من کا ڈھل چکا ہے، اس لیے خدا کے واسطے 2 گھونٹ پانی کے دے دے۔ اتنا کہہ کر فاطمہ کے لال نے اپنے لختے جگر کو جھولی سے نکال کر اپنے ہاتھوں میں اٹھایا، اور پھر اصغر کے چہرے سے دامن ہٹا کر فرمایا، بیٹا اصغر، آخری نشانی بن کر، عظمت اسلام کی آخری دلیل بن کر، اور دین و شریعت کی آخری آیت بن کر، اتمام خزت کے لیے اپنی سوکھی ہوئی زبان عمر بن سعد کو دکھا دو، تاکہ حشر کے میدان میں دربار خدا بندی سے مجھ پر کوئی الزام نہ آ سکے۔ بچے کو اٹھا کر حضرت امام حسین خاموش ہو گئے، انتظار کرنے لگے، اس میں 1000 انسانوں کے لشکر میں سے کسی کو علی اصغر پر رحم آئے گا، اور وہ دوڑ کر پانی کے چند قطرے اس کی سوکھی زبان پر رکھے گا، مگر وہ انسان کہاں تھے؟ وہ تو جانور بن چکے تھے، حیوان بن چکے تھے، اپنے وصولوں کی خاطر وحشی درندے بن چکے تھے، اور ان کے سینوں میں دل نہیں تھے، پتھر تھے، پتھر نہ کہیں بلکہ چٹانیں تھیں۔ تھوڑی دیر تک تو خاموشی چھائی رہی، اور پھر عمر بن سعد نے اس خاموشی کو توڑ دیا اور کہا، حسین، تیرے دادا اسماعیل علیہ السلام نے پیاس کی شدت سے تنگ آ کر ایڑیاں رگڑی تھی تو آب زمزم کا چشمہ جاری ہو گیا۔ حسین، تیرے نانے
مصطفیٰ کی انگلیوں سے پانی کی نہریں جاری ہوئیں۔ حسین اپنے دادا سے پانی مانگ، اپنے نانا سے پانی مانگ۔ عمر بن سعد کی اس برہمانہ گفتگو سے سید کا لال جوش میں آ گیا اور فرمایا، عمر بن سعد، اگر میں چاہوں تو کوفہ کے اس ریگستان سے پانی کی نہریں جاری ہو سکتی ہیں، اگر میں چاہوں تو آسمان سے پانی کے نعرے برس جائیں، مگر ظالموں، آج خدا دیکھنا چاہتا ہے تمہارے صبر کی امتحان اور میرے صبر کی امتحان۔ عمر بن سعد نے پھر پکارا کہ اے حسین کا بچہ، زندہ نہ جانے پائے۔ یہ دل خراش آواز سن کر حضرت امام حسین کا کلیجہ دھک دھک کرنے لگا اور جلدی جلدی اپنے بیٹے کو دامن میں چھپانے کی کوشش ہی کر رہے تھے کہ ظالم حرملہ کا تیر کربلا کے شیر خوار اصغر کے حلق سے پار ہو کر حضرت امام حسین کے بازو میں جا لگا۔ پھر اس پیکر تسلیم و رضا نے اپنی آنکھوں کے سامنے